हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयज़ा फ्रीलांसिंग वाली है और आज आप मौजूद हैं मेरे साथ। आज हमारे चैनल का नाम है आयज़ा एचवी वाली। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज हमारे साथ एक बहुत मोअज़्ज़ज़ गेस्ट आए हैं जिनका नाम है मुसर्रत एजुकेशन वाली। आज हमसे इनकी लाइफ जर्नी के बारे में जानेंगे और इनके बारे में जानेंगे कि कौन है, कहाँ से आई हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। सबसे पहले आप अपना शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन करवा दें, आप कहाँ से आई हैं और आप कौन हैं? जी, मेरा नाम मुसर्रत सईद एजुकेशन वाली है और मैं रेहान स्कूल में टीचर ट्रेनिंग कोर्स करने के लिए आई हूँ। ठीक है, तो आप मुझे ये बताएं कि आपका रेहान स्कूल के बारे में कैसे पता चला और इसमें आने का क्या मकसद था? जी, बेसिकली हम लोग यहाँ के रहने वाले हैं और सोशल मीडिया में मैंने रेहान स्कूल को जब सोशल मीडिया पे देखा है तो मैं विज़िट किया यहाँ का स्कूल का। हम लोग आए और फिर मैंने सबसे पहले 1 साल हो गए मेरी बेटियों को उनका मैंने यहाँ पे एडमिशन करवाया है। तो फिर जब उनकी मैंने प्रोग्रेस देखी है कि वो एक अच्छी तालीम मतलब कर रही हैं, जो कंटिन्यू कर रही हैं, तो फिर मेरे भी अंदर भी शौक़ पैदा हुआ तो मैंने टीचर ट्रेनिंग कोर्स करना शुरू कर दिया। ओके, आप मुझे ये बता सकती हैं कि आप कहाँ से आई हैं और इस सिटी में आने का क्या मकसद था? ये आपने कर दिया सवाल कि कहाँ के रहने, मैंने उनका बता दिया था आपको बेसिकली है। ठीक है, आप मुझे ये बताएं कि आपने अभी तक क्या क्या सीखा है? जी, मुझे 1 वीक हो गए रेहान स्कूल को ज्वाइन करते हुए और मैंने स्टोरी पोस्ट सीखी है, कैनवा पोस्ट सीखी है, कॉल एनी सीखी है और इंटरव्यू मैंने 1 वीक में अल्हम्दुलिल्लाह सीख ली सारी चीज़ें। ठीक है, आप मुझे ये बताएं कि आपको ट्रेडिशनल स्टडी में और इस स्टडी में क्या फ़र्क नज़र आता है? जी, बहुत अच्छा आपने ये सवाल किया है। इस सवाल का मैं जवाब आपको डिटेल से देना चाहती हूँ कि मैं ये नहीं कहती कि वो तालीम जो है वो गलत है, नहीं। मैं खुद पहले टीचर रही हूँ, वो तालीम बहुत अच्छी थी, लेकिन जिस तालीम की हम लोग पेरेंट्स तलाश ले रहे हैं वो आजकल हमारे बच्चों को नहीं मिलती। फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत सारे स्कूल प्राइवेट हैं इस्लामाबाद में, बाराकों में, जिन प्राइवेट स्कूलों ने अंदर ही अकेडमी अपने बनाई हुई हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सुबह 8 से लेके वो स्टूडेंट को 2 बजे तक मतलब स्कूल में पढ़ाते हैं, 2 बजे की छुट्टी दे के, तो उन्हीं पेरेंट्स को और बच्चों को फोर्स करते हैं कि आप अपने बच्चों को हमारे इसी स्कूल के अंदर अकेडमी में पढ़ाएं। अब ये है कि होना इस तरह चाहिए कि बच्चे को ऐसे प्रिपेयर किया जाए, क्योंकि वो अगर एक स्टूडेंट 8 से लेके 2 बजे तक स्कूल के अंदर होता है तो उसे ऐसे प्रिपेयर किया जाए, ऐसे तैयार किया जाए कि उसको ना किसी की ज़रूरत पड़े और ना ही किसी अकेडमी की ज़रूरत पड़े। और दूसरी बात ये है कि ये प्राइवेट स्कूल वाले स्टेशनरी लेते हैं 20,000 की, 80,000 की। क्या पेरेंट्स को यकीन है हम लोगों को कि ये हमारे बच्चों को सारी चीज़ें यूज़ हमारे बच्चे करते हैं? नहीं, ये चीज़ नहीं है इस तरह कि ये यूज़ हमारे बच्चे नहीं करते पूरे साल में स्टेशनरी का सामान। और वो 20,000 80,000 की प्रिंसिपल टीचरें कहती हैं प्राइवेट स्कूल वालों के बच्चों को कि ये हमारी स्टेशनरी जमा करवाओ और पूरे साल की है। दूसरी बात यह है कि इन लोगों ने रटाबाजी लगाई हुई है, रटाबाजी से स्टूडेंट को पढ़ाया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल एक स्टोरी है या एक चैप्टर है इंग्लिश का, तो उसको बच्चे को सही तरीक़ेकार से पढ़ाया नहीं जाता, बल्कि उसको रटा लगा के पढ़ाया जाता है कि इस तरह रटा लगा के बच्चे याद करते हैं और वो रटा लगा के पेपरों में लिख लेते हैं, पास हो जाते हैं। बट उनके माइंड में ये चीज़ नहीं जाती कि बच्चे ने क्या चीज़ सीखा है। दूसरी बात ये है कि जब बच्चे घर आते हैं तो पेरेंट्स स्टार और एक्सीलेंट बच्चों की कॉपी पे देख के बहुत खुश हो जाते हैं, बहुत खुश होते हैं कि हमारे पेरेंट्स देखते हैं कि आज तो स्कूल में हमारे बच्चों को कॉपी पे स्टार मिले, एक्सीलेंट मिले। बट उनको ये पता नहीं चलता कि हमारे बच्चे के माइंड में ये चीज़ें आई हैं कि नहीं आई। तो जब मैंने ये सारी चीज़ें देखी है, मैं मरी भी चली गई थी बच्चियों की तालीम में, लेकिन वो तालीम मेरे बच्चियों को वहाँ नहीं, मेरी बेटियों को मिली जिसकी मैं तलाश में थी। तो ये तालीम जब मैंने स्कूलों के हालात देखे तो फिर मैंने और मेरे हस्बैंड ने हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम ये तालीम बच्चों को दिलवाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत मुतमईन हूँ तालीम से। थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छा आंसर दिया और बहुत अच्छी बात की आपने, बिल्कुल सही कह रही हैं। एआई स्कूल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरे स्कूल में देखें सारा रट्टा सिस्टम है और ये भी कि सही से नई तफसील से वो बताते हैं कि ये काम किस लिए है, इसमें क्या हो रहा है। सही बात की आपने। आपसे मेरा अगला सवाल ये होगा कि अब आप मुझे ये बताएं, मैं माज़रत इसी थोड़ा सा इसको डिटेल सुना चाहती हूँ कि अगर एक चैप्टर है इंग्लिश का
تو وہ بچے کو اسٹوڈنٹ کو جب پڑھایا جائے تو اس کے جو مشکل ورڈز ہیں میننگ انڈر لائن کیے جائیں، وہ بچے کو پہلے ورڈز میننگ کروایا جائے، پھر اس انگلش کی ٹرانسلیٹ انٹو اور اردو کروائی جائے، اور پھر بچے کو ایکسرسائز پہ جب بچہ جائے گا تو وہ بچے بہت ایزیلی پڑھ سکیں گے۔ تو آج کل یہ کسی اسکول میں آپ چیک کریں، وہ نہ تو ورڈز میننگ کروائے جاتے ہیں، نہ انگلش کی ٹرانسلیٹ انٹو اردو کروائی جاتی ہے۔ فل ان دا بلینکس کریں جی، یہاں لگانا ہے، اب بچے کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں فل ان دا بلینکس میں کیا چیز لگانی ہے، اس کا میننگ بھی کیا ہے۔ جی تو میں نے پھر اس حوالے سے یہ تعلیم بچوں کو چھڑوائی ہے، اور وہ بھی میں کنٹینیو کروں گی، لیکن جب تھوڑی سی یہ تعلیم سیکھ لیں گی تو پھر وہ بھی انشاءاللہ تعلیم کنٹینیو بھی کروں گی۔ جی بالکل صحیح بات ہے، اگر آپ یہ ڈبل کروا رہی ہیں نا، مطلب صحیح بات ہے وہ کہ اسٹوڈنٹ کے لیے بھی ذرا معذرت، وہ ڈبل برڈن پڑ جاتا ہے جی جی کہ وہ تعلیم بھی اور یہ بھی، تو اسی لیے میں نے کہا کہ تھوڑا یہ تعلیم حاصل کر لیں تو پھر وہ بھی میں تعلیم کرواؤں گی ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ۔ جی آپ اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارا اب آپ کی فیوریٹس کے بارے میں جانتے ہیں ہم، ٹھیک ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی 3 فیوریٹ کنٹریز اور 3 فیوریٹ کلرز بتا دیں۔ جی میرا سب سے پہلے فیوریٹ کلر ہے وائٹ اور جی پنک اور پرپل۔ ٹھیک ہے، آپ اپنی فیوریٹ کنٹریز بتا دیں۔ انگلینڈ، امریکہ اور دبئی۔ اوکے، سو آپ مجھے اپنی 3 فیوریٹ پرسنالٹیز بتائیں۔ سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قائد اعظم، جی اور حضور علم اقبال۔ اوکے، دیٹس گریٹ۔ سو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کھانے میں سب سے اچھا کیا لگتا ہے؟ مجھے کھانے میں سب سے پہلے چکن بریانی اچھی لگتی ہے، اور حلیم میری بیسٹ ڈش ٹھیک ہے۔ ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کوئی آپ کا ایسا لمحہ ہو جو کہ آپ کا یادگار ہو، آپ کو اس میں بہت مزہ آیا ہو۔ ٹیچنگ کے شعبے میں، بٹ میں نے پہلے ہماری ٹیچنگ جب کر رہی تھی تو وہ لائف میری ابھی الحمدللہ میری لائف بہت بیسٹ جا رہی ہے، لیکن وہ میری جو ہے نا بیفور میرج بہت اچھی لائف تھی، مری میں جاب کر رہی تھی، تو وہ میری لائف اچھی تھی۔ اوکے، دیٹس گریٹ۔ سو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا کیا ڈریم ہے، کہ آپ اپنے بچوں کو کیا بنانا چاہتی ہیں، کہ ان کا بھی ڈریم وہی اسی سے ریلیٹڈ ہو۔ آپ کا کیا شوق ہے، کہ آپ کیا کروانا چاہتی ہیں؟ جی اس حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ جب ان کی یہ تعلیم پہلے بات ہے کمپلیٹ ہوگی تو میں وہ ان کو پرائیویٹ اسکول والی تعلیم دلواؤں گی۔ اب یہ جب ان کی دونوں چیزیں کمپلیٹ ہو جائیں گی تو اس کے بعد میں یہ ڈیسیژن لوں گی، اس کے بعد میں فائنل کروں گی کہ مجھے کس بچوں کس لین پہ لے کے جانا ہے۔ جی، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی جو بچیاں ہیں ان کو یہاں پہ آئے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا، انہوں نے ابھی تک آپ کو ان کے اندر کیا چیزیں جو ہیں وہ ڈفرینٹ نظر آئی ہیں دوسرے اسکول سے اور اس اسکول سے؟ جی سب سے پہلے تو میری بیٹیوں کے اندر کانفیڈنس آیا ہے، جو باقی اسکولوں کے اسٹوڈنٹ میں شاید یہ چیز نہیں دیکھی، کہ بچے پڑھ لیتے ہیں، بچے ڈگری لے لیتے ہیں، بچے مطلب آگے جا سکتے ہیں، لیکن وہ اسٹیج پہ آ کے کسی سے بات نہیں کر سکتے۔ اسٹوڈنٹ کے اندر بہت سارے اسکولوں کا میں وزٹ کیا ہے اور میں نے یہ چیز نہیں دیکھی کہ بچوں کے اندر کانفیڈنس ہو۔ سب سے پہلے اے اسکول میں نے یہ چیز مجھے بہت اچھی لگی ہے کہ بچے جو ہی آتے ہیں تو وہ جب انٹرویو وغیرہ کرتے ہیں تو ان کے کانفیڈنس بڑھ جاتا ہے، اور وہ میری بیٹیوں کے اندر الحمدللہ بہت زیادہ کانفیڈنس ہے اور بہت تبدیلی آئی، اور میری بیٹی نے بہت کچھ سیکھا ہے، میں مطمئن ہوں۔ جی ٹھیک ہے، سو سب سے پہلے کانفیڈنس یہ بہت اچھی چیز ہے کہ بندے کے اندر ہونا چاہیے، کیونکہ جیسے بڑے بڑے پبلک اسپیکرز ٹیڈکس ٹاک جیسے جاتے ہیں نا بتانے، تو اس طرح سے ان کے اندر بھی بہت سارا کانفیڈنس آتا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنے اگلے 5 یا 2-3 سال میں اپنے آپ کو کہاں دیکھنا چاہتی ہیں؟ پہلی بات ہے کہ میرا یہی مائنڈ ہے کہ میں ٹیچر ٹریننگ کروں، تو یہی تعلیم میں سیکھوں کو ٹیچر ٹریننگ کورس کروں، اور میں ایک اچھا مطلب اسکول اپنا اوپننگ کروں یا اسی اسکول میں جاب کروں، پہلے تو میرا یہی مائنڈ ہے۔ تو جب میری یہ تعلیم پوری ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد میں ڈیسیژن لوں گی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، سو آپ سے میرا آخری سوال یہ ہوگا کہ اب آپ مجھے لاسٹ پہ کوئی ویورز کو ایڈوائس دے دیں جو کہ ان کے کام آئے اور ریحان اسکول سے ریلیٹڈ ہو۔ جی میں اپنے ویور جو میرے سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں ان کو یہی میسیج دینا چاہتی ہوں کہ آپ اپنے یہاں اے آئی اسکول کا وزٹ کریں اور اپنے بچوں کو بھی یہاں اے آئی تعلیم دلوائیں، اور اپنے بچوں کو بھی آپ لے کے آئیں۔
اوکے، تھینک یو سو مچ. سو ویورز، میری بھی ایک ایڈوائس ہے کہ آپ اپنا ٹائم بالکل ویسٹ نہیں کریں، اور جو چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہے آپ اس کو کنٹینیو رکھیں. لائک اے آئی اسکول میں بھی آپ ایڈمیشن لیں، کیونکہ اے آئی بھی بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. جیسے امریکہ کی بہت ساری کمپنیز ہیں جو کہ جیسے چائنا بہت ساری چیزیں ایڈ کر رہا ہے، بہت ساری چیزیں بنا رہے ہیں، اس طرح سے ہم اے آئی کو یوز کر کے نیو چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. یہ تھا آج کا ہمارا پوڈ کاسٹ. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ.